السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, کوئی بھی عمارت اگر بغیر بنیاد کی ہو تو عمارت ادھورا ہوتا ہے, وہ عمارت جلدی ڈھا جاتی ہے. اسی طرح سے اسلام بھی ایک بنیاد پر قائم ہے, ایک اصول ہے اسلام کا جس کے دائرے میں اسلام قائم ہے. تو آئیے ہم ان کو دیکھتے ہیں کہ وہ بنیادی چیزیں کیا ہیں. اسلام کی بنیادی چیزیں کل پانچ ہیں. نمبر ایک, توحید, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. نمبر دو, صلاۃ. نمبر تین, زکاۃ. نمبر چار, حج. نمبر پانچ, روزہ. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ توحید کس چیز کا نام ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کیا معنی ہے. اس کا معنی ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں. انہی پانچ چیزوں کو ہم ارکان اسلام بھی کہتے ہیں. اس کی دلیل ہے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمس, شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ, یہ ایک ہو گیا. وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. ان پانچ چیزوں کا نام, یہ رواہ البخاری, بخاری کی حدیث ہے, بخاری مسلم دونوں میں یہ حدیث آئی ہوئی ہے. انہی پانچ چیزوں کا نام اسلام ہے. انشاءاللہ ہم ان پانچ چیزوں کو ایک ایک ویڈیو میں بتائیں گے. تو اس ویڈیو میں یہ بتانا ہے کہ اسلام کا پہلا رکن کون سی چیز ہے, کیا ہے. وہ صرف اور صرف توحید ہے, ان اللہ رب العالمین کو ایک ماننا, ایک جاننے کا نام ہی توحید ہے, جس کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں, جن کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا جا چکا ہے کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ تعالیٰ کی, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ اسلام کا باب, اسلام کی تعلیمات اور تمام معلومات کا نچوڑ توحید سے شروع ہوتا ہے اور توحید ہی پر ختم ہوتا ہے. اسلام کی بنیادی باتیں, جو بھی چیزیں شروع ہوتی ہیں, وہ صرف اور صرف توحید کے ذریعے سے شروع ہوتی ہے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ توحید حق اللہ حق اللہ العبید, یعنی توحید یہ اللہ رب العالمین کا حق ہے. کس پر؟ اپنے بندوں پر. یعنی اپنے بندوں پر اللہ رب العالمین کا حق, جو چیزیں ہیں اس کو ہم توحید کے نام سے جانتے ہیں. آج کے لیے بس اتنا ہی کہ اسلام کی بنیادی جو چیزیں ہیں وہ صرف اور صرف پانچ چیزیں ہیں. اب آئندہ ویڈیو ہم یہ دیکھیں گے کہ توحید کسے کہتے ہیں, توحید کا کیا مفہوم ہے, توحید کا معنی کیا ہے. تو پھر ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.